حضرت مایا لا حضرت مایا لا حضرت تھاؤٹس دس نارا واہ سبحان واہ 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 مایا لا حضرت مایا لا حضرت تھاؤٹس دس نارا مایا لا حضرت تھاؤٹس دس نارا آقا کے عاشق کا آقا کے عاشق کا آقا کے عاشق کا آقا کے عاشق کا ہے ایک نارا آئی لو یو آقا آئی لو یو آئی لو یو آقا آئی لو یو آقا پیارے رضانے پیارے رضانے پیارے رضانے یہی ہے سکھایا پیارے رضا نے یہی ہے سکھایا آئی لو یو آقا آئی لو یو آقا آئی لو یو آقا آئی لو یو آقا دنیا کے رشتوں نے جب منہ کو موڑا کیا بات دنیا کے رشتوں نے جب منہ کو موڑا جب بیچ مجدھار میں سب نے چھوڑا جب بیچ مجدھار میں سب نے چھوڑا اس دم بلالی اس دم بلالی لبوں پہ یہ آیا آئی لو یو آقا آئی لو یو آقا آئی لو نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت سرزمین انہی شہنشاہ ترنم اسد اقبال کلکتوی علماء اہل سنت شورا اہل سنت مسلمانان اہل سنت آقا نے چشم کرم جب اٹھایا آقا نے چشم کرم جب اٹھایا فاروقی نفرت نے دم توڑ ڈالا فاروقی نفرت نے دم توڑ ڈالا پھر تو عمر کے پھر تو عمر کے پھر تو عمر کے لبوں سے یہ نکلا آئی لو یو آقا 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 آقا کے عاشق کا آقا کے عاشق کا ہے ایک نعرہ آئی لو یو آقا آئی لو یو ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد بہت اچھا اسد بھائی واہ آقا کے عاشق کی اے دنیا والو آقا کے عاشق کی اے دنیا والو خنجر سے چاہے زباں کاٹ ڈالو خنجر سے چاہے زباں کاٹ ڈالو دل کی زباں سے دل کی زباں سے دل کی زباں سے وہ کہتا رہے گا آئی لو یو آقا آئی لو یو آقا نعرہ تکبیر آپ اسد اقبال صاحب کی نعت آواز پر نعت نعرہ نہ لگائے بلکہ نبی کی نعت سن کر نعرہ لگائے محبت کے ساتھ عاشق نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ مسلک اعلی حضرت زندہ باد فیضان حضور مفتی اعظم فیضان حضور تاج الشریعت